معاونِ خصوصی برائے اسٹیبلشمنٹ محمد شہزاد ارباب کا کہنا ہے کہ وفاقی ملازمین کی ریٹائرڈ کی عمر 55 سال مقرر کرنے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں، ایسا کوئی اقدام حکومت کے زیر غور نہیں ہے۔ اسی طرح سرکاری ملازمین کو پینشن اور دیگر مراحل کے بغیر ریٹائرڈ کرنے کی خبریں بھی درست نہیں ہیں۔